बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मरीम नवाज़ के गुंडा अनासिर का नैब लाहौर पर हमला। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि आज मरीम नवाज़ साहबा की नैब लाहौर में पेशी थी। जो रेमंड की ज़मीन का इशू है, जो एक गैर कानूनी तरीके से जो मुंतकिल की गई, गैर कानूनी तरीके से जो अलाटमेंट करवाई गई, उस हवाले से आज नैब लाहौर ने मरीम नवाज़ साहबा को बुलाया था और ये पूछ करने के लिए कि आप बताएं कि आपने ये इतनी महंगी ज़मीन किस तरीके से औने पौने दामों आपने ख़रीदी, और इस हवाले से नैब ने उनको बुलाया था। लेकिन आपको ये भी इल्म है कि पिछले तकरीबन 5 से 6 दिनों से ये मुकम्मल तैयारी की जा रही है। जब से नैब की जानिब से नोटिस भेजा गया तो पूरे पाकिस्तान से कारकुनान को कॉल दे दी गई, और इस तरीके से आज मरीम साहबा रेमंड अपने महल से निकली कि जिस तरीके से मरीम साहबा किसी जलसा गाह में जा रही हूँ। पूरा प्रोटोकॉल था, कारकुनान की एक बहुत बड़ी तादाद थी, और जब ये काफ़िला शुरू हुआ रेमंड से तो उस वक्त भी ये क्यास रहियाँ जन्म ले रही थी। और जब ये कारकुनान को कॉल दी गई कि आप आएँ और मरीम साहबा जब नैब पेशी पर जाएंगी तो आपने आना है पूरे प्रोटोकॉल के साथ नैब लाहौर में, और एक जमे गफ़ीर के साथ नैब लाहौर में मरीम साहबा जाएंगी। तो उस वक्त भी ये क्यास रहियाँ जन्म ले रही थी, उस वक्त भी इन खदशात का इजहार किया जा रहा था, उस वक्त भी इसी खौफ और डर का इजहार किया जा रहा था कि मरीम साहबा का जो प्लान है वो कुछ और है। और इस हवाले से जो कुछ ये भी बातें की जा रही हैं ज़राए की जानिब से कि जो ये मनसूबाबंदी की गई है, ये आज की मनसूबाबंदी नहीं है, बल्कि ये कुछ दिन पहले की मनसूबाबंदी है। और ये वो लोग हैं, आपको याद होगा कि जिन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर हमला किया था। और इन लोगों का ये एक वतीरा है कि जब भी आप इनको एहतसाब के लिए बुलाएंगे, जब भी इनसे आप पूछेंगे कि ये जो आपने गैर कानूनी तरीके से रकम बनाई है, जिस तरीके से आपने लूट मार की है, जिस तरीके से आपने करप्शन की है, तो फिर इनका इस किस्म का रद्द अमल आएगा। तो आज मरीम साहबा नैब लाहौर में पेश हुई। बड़ी कारकुनान की एक अच्छी खासी तादाद उनके साथ थी, और जब नैब लाहौर के दफ्तर के बाहर वो पहुँचे तो कारकुनान की जानिब से बड़ा सख्त किस्म का एक रद्द अमल सामने आया। और उनका जो असल मिशन था, जो असल मकसद था, वो मकसद ये था कि वो नैब लाहौर के दफ्तर के अंदर दाखिल हों, और जो बैरियर लगाए गए थे उनको उन्होंने हटाने की कोशिश की। जब वहाँ पर पहुँचे तो पुलिस की जानिब से, ज़ाहिर बात है जब आप बैरियर को हटाएंगे, वहाँ पर पुलिस पर पथराव करेंगे तो रद्द अमल पुलिस की जानिब से भी आएगा। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने कार्रवाई भी की। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि मरीम नवाज़ साहबा एक पेशी पर जा रही हैं। आपने नैब लाहौर में जाकर पेश होना है, आपने वहाँ पर हिसाब किताब देना है। लेकिन सबसे बड़ा तो सवाल ये पैदा होता है कि आप इतनी बड़ी कसीर तादाद के साथ कारकुनान को साथ लेकर जा रही हैं, और आप पहले से जो कारकुनान है वो अपनी गाड़ियों में पत्थरों के शापर जो हैं वो भर भर कर रख रहे हैं। तो फिर आपने ना उनसे पूछा, ना आपने आपके किसी रहनुमा ने उनसे पूछा। और ये पूरी एक प्लानिंग थी। आज फयाजुल हसन चौहान जो कि वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब के, उन्होंने आज एक पेपर में ये भी कहा है कि ये जो प्लानिंग है ये पिछले 8 रोज़ से जारी थी। और इस हवाले से मरीम साहबा का ये प्लान था कि इस एहतसाब के अमल को मुतनाज़ा बनाने के लिए, इसको कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए, और सारा मलबा जो है वो नैब पर डालने के लिए, इमरान खान पर डालने के लिए ये हिकमत अमली बनाई गई कि जब आपके पास सवालों के जवाब नहीं है तो फिर आपने जाके हमला करना है, जिसकी माजी में भी मिसाल मिलती है। आज ज़राए से ये कुछ खबरें आ रही हैं, और ये ARY न्यूज़ ने ये खबर भी ब्रेक की और फुटेज भी दिखाई कि गाड़ी है LE3378। ये एक MPA की गाड़ी है, जिस गाड़ी में बड़ी तादाद में पत्थरों के शापर रखे गए। और ये इस बात का सबूत है कि जब आपकी पूरी एक प्लानिंग हो, पूरी एक तैयारी हो, अगर आप शापर ये भर कर रख रहे हैं तो इसका मतलब और इसका मकसद ये है कि आपने आगे जाकर जो काम करना है वही हुआ जिसका डर था, जिसका खौफ था। तो आज मरीम नवाज़ साहबा जब आपने कारकुनान के हमरा नैब लाहौर जो कि ठोकर नियाज बेग पर वाक़या है उसका ऑफिस, तो वहाँ पर जब पहुँची तो कारकुनान ने पुलिस पर हमला किया। और उसके बाद जो बिल्डिंग है नैब लाहौर की, उनके शीशे तोड़े गए। और नैब की जानिब से ये भी अब दावा किया जा रहा है कि नैब के कुछ एहलकार जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए हैं। और इसके साथ जो मरीम नवाज़ साहबा हैं, मरीम नवाज़ साहबा को नैब की जानिब से सख्त पैगाम ये भिजवाया गया है कि अगर आपने गुंडा अनासिर को साथ लेकर आना है पेशी पर तो आप वापस चली जाएं, और आपने इस तरीके से आकर गुंडागर्दी करनी है, इस तरीके से आपने आकर हमला करना है, तो फिर आप वापस जाएं, और उसके बाद फिर अगला जो लाएमल है वो बता दिया जाएगा। तो इसलिए मरीम नवाज़ साहबा को वापस भेजा गया नैब लाहौर की जानिब से। और उसके बाद मरीम नवाज़ साहबा को अब ये बताया जा रहा है कि अगले हफ्ते के लिए दोबारा उनको नैब में बुलाया जाएगा और उनसे पूछताछ की जाएगी। लेकिन इसके बाद ये हुआ कि मरीम नवाज़ साहबा ने
جب یہ ساری واردات ڈال دی اور سارا یہ ہنگامہ جب ہو گیا تو مریم صاحبہ کو جب یہ کہا گیا کہ آپ واپس چلی جائیں تو اس کے بعد مریم صاحبہ نے ٹویٹر اپنا سنبھالا، میدان پر آئیں اور انہوں نے جو پہلی ٹویٹ یہ کی کہ پولیس نے میرے کارکنان پر حملہ کیا ہے، ان پر پتھرو کیا ہے، ان پر شیلنگ کی ہے، اور یہ جو انتقامی کارروائیاں ہیں یہ نیازی جو ہے عمران خان صاحب جس کو وہ کہتے ہیں ان پر انہوں نے الزام لگایا کہ یہ جو پنجاب حکومت ہے، یہ جو عمران خان ہے، یہ سارے مل کر ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں اور ہمارے کارکنان کو انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیں مریم نواز کے وفاداروں کا اور مریم نواز کے جو ایک حواری ہیں ان لوگوں کا کہ اس سارے ثانیہ کو، جس کو آپ ثانیہ کبھی بھی نہیں کہہ سکتے، جس کو واقعہ آپ کبھی نہیں کہہ سکتے، بلکہ آپ اس کو غنڈہ گردی کہہ سکتی ہیں کہ آپ پری پلان طریقے سے جب آئیں گے اور حملہ کریں گے تو یہ غنڈہ گردی ہے۔ تو اس ساری غنڈہ گردی کو جو مریم نواز کے جو وفادار ہیں، جو حواری ہیں، وہ ثانیہ ماڈل ٹون کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ثانیہ ماڈل ٹون برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اصل میں اب یہ صورتحال ہے کہ مریم صاحبہ نے یہ بھی ایک ٹویٹ کیا کہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے کارکنان پر شیلنگ کی گئی، ان کو حراست میں لیا گیا ہے اور اس قسم کا جو رویہ ہے یہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد شہباز گل صاحب کا یہ کہنا ہے کہ مریم صاحبہ ایک نیب لگ رہا تھا کہ وہ نیب کی پیشی میں نہیں جا رہی بلکہ وہ ایک سیاسی جلسہ کرنے جا رہی ہیں، اور ان کا جو ایک پورا پلان تھا، جو مشن تھا، وہ نیب کے سامنے جا کے اپنی چوری اور اپنا جو حساب کتاب دینا نہیں تھا، بلکہ ان کا مقصد تھا کہ وہ نیب پر حملہ کریں جس طریقے سے انہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا تھا۔ اور اس ساری صورتحال میں ان کا جو ایک دھمکیاں دینے کا جو ایک طریقہ واردات ہے، جو ایک احتساب کے نظام کو کنٹروورشل بنانے کا جو طریقہ واردات ہے، اس میں اصل میں کامیاب ہونا چاہ رہی تھیں۔ لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اب ریاست جو ہے وہ اس کے خلاف ایکشن لے گی، پورے جو صورتحال ہے، جو کارروائی ہے، اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ لیکن فیاض الحسن چوہان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ کارکنان کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ کارکنان کو ورگلا کر اور ان کو یہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ لے کر آئی تھیں، اور ان کا جو مشن اور مقصد یہ تھا کہ وہ نیب لاہور پر حملہ کریں۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ جتنی بھی پلاننگ ہے، سب کچھ جو بھی کچھ ہو رہا ہے، مسلم لیگ نون میں واضح طور پر تقسیم ہے، واضح طور پر ڈیوائیڈ ہے۔ ایک مریم نواز کا گروپ ہے اور ایک ہے شہباز شریف کا گروپ۔ آپ نے رات کو بھی دیکھا، ہم نے اپنی ویڈیو میں یہ ذکر بھی کیا کہ ابے شیر علی جو کہ پاکستان میں بھی موجود نہیں ہیں، وہ لندن میں موجود ہیں، اور وہاں سے وہ بیٹھ کر اپنی ویڈیو کے ذریعے ایک پیغام جاری کر رہے ہیں کہ مریم صاحبہ کو جو نیب لاہور نے ایک چوری کے کیس میں اور ایک کرپشن کے کیس میں انہوں نے طلب کیا ہے، تو نیب کا یہ جرم تھا، جس جرم کی سزا ابے شیر علی یہ دے رہے ہیں کہ انہوں نے چیئرمین نیب پر لانتیں بھیجی، انہوں نے نیب کی عدالتوں پر لانتیں بھیجی، اور انہوں نے عمران خان پر لانتیں بھیجی کہ یہ انتقامی کارروائی کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب تو کچھ ذرائع سے یہ بھی ایک خبریں آ رہی ہیں کہ یہ جو ساری پلاننگ ہے یہ لندن سے کی گئی ہے۔ یہ مریم نواز صاحبہ کے جو گاڈ فادر ہیں نواز شریف صاحب، ان سے ان کی رات کو بات ہوئی ہے، اور ان کا یہ سارا کچھ جو پلان ہے، یہ منصوبہ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے ماضی میں سپریم کورٹ پر حملہ کیا گیا اور نواز شریف کی جو ایک اگریسو پالیسی ہے، یہ اس چیز کا نتیجہ ہے، اور اس کے لیے یہ سارا یہ پلان تیار کیا گیا ہے۔ کیونکہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جب مریم نواز صاحبہ کو نیب لاہور نے نوٹس بھیجا تو شہباز شریف گروپ بالکل خاموش ہے، اس کی جانب سے کوئی بیان سامنے نہیں آ رہا ہے۔ لیکن جو مریم نواز کا جو گروپ ہے، جیسے پرویز رشید ہو گئے، طلال چودھری ہو گئے، اس کے ساتھ دانیال عزیز، اور آگے اگر بات کریں ابے شیر علی، رانا ثناءاللہ، تو یہ سارے جو لوگ ہیں وہ بڑے پلان کے ساتھ، بڑی منصوبہ بندی کے ساتھ وہ پچھلے 3-4 روز سے وہ اس قسم کے بیانات ان کے سامنے آ رہے تھے، اور اس بات کا یہ ڈر تھا، اس بات کا یہ خدشہ تھا کہ اس قسم کا ماحول ہوگا۔ رانا ثناءاللہ نے بھی بیان دیا کہ ہمیں جناب پولیس جو ہے وہ روک رہی ہے اور ہمارے کارکنان کو آنے کی اجازت نہیں دے رہی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ سہیوال سے، گجرانوالہ سے، اور اسی طریقے سے پورے پاکستان سے کارکنان کو بلوایا گیا، اور ان کو پوری پلان کے ساتھ، پورا منصوبہ بندی کے ساتھ ان کو نیب لاہور کے لیے جو ہے ایک ہجوم اکٹھا کرنے کی کوشش کی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مریم صاحبہ ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں، جو مقدمات ہوتے ہیں وہ قانون کے مطابق لڑے جاتے ہیں، نہ کہ ہجوم کے ساتھ لڑے جاتے ہیں۔ لیکن یہ ایک افسوسناک اور ایک بڑا ایک قابل مذمت طریقہ واردات ہے کہ آپ پاکستان کے اداروں پر حملے کریں، اور اپنی چوری بچانے کے لیے، اپنی کرپشن بچانے کے لیے، اور اپنی لوٹی ہوئی دولت کا تحفظ کرنے کے لیے
آپ اس قسم کی غنڈہ گردی کریں اور اس قسم کی آپ واردات کریں. جب آپ کی چوری پکڑی جاتی ہے، جب آپ کی کرپشن پکڑی جاتی ہے، تو پھر آپ کا جو الزام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ عمران خان ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں کر رہا ہے، عمران خان ہمارے خلاف جو ہے وہ جو ایک سیاسی جو ہے ہمارے خلاف انتقام کا نشانہ بنانے کی ہمیں کوشش کر رہا ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ جو اب اگلی پیشی ہے اس پر کیا صورتحال ہوتی ہے، حکومت اس کے خلاف کیا ایکشن لیتی ہے. لیکن جو نیب لاہور کی جانب سے واضح اور سخت پیغام بھجوایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر اس قسم کے غنڈہ عناصر کو لے کر آئیں گے تو پھر ہم آپ کو نہیں سنیں گے، اور آپ جو ہیں واپس جائیں. تو اب مریم نواز صاحبہ کو واپس بھیج دیا گیا ہے. تو اب آپ دیکھیں آپ کو ایک مسلم لیگ نون کی جانب سے چیخ و پکار نظر آئے گی. آج سارا دن ٹی وی ٹاک شوز پر آپ کو یہ ایک رولا نظر آئے گا اور جھوٹ اور ایک من گھڑت آپ کو خبریں نظر آئیں گی، اور آپ کو پریس کانفرنس میں بڑے بڑے جھوٹ آپ کو نظر آئیں گے. لیکن اس پر آپ کو بات نظر نہیں آئے گی کہ سپریم کورٹ پر حملہ کرنے والوں نے آج ایک مرتبہ پھر لاہور نیب پر حملہ کر دیا ہے. اب دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے، اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.